السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ الحمدللہ نحمد و نصلی علی رسول کریم۔ میرے بھائیو، بزرگو، دوستو، میں کسی مسئلے میں جیل خانہ میں چلا گیا تھا۔ اللہ نے ہمارا 15 دن میں ہزاروں لاکھوں کا مسئلہ تھا، اللہ نے حل کر دیا، اور 3 دن نکلنے سے 15 دن میں حل ہو گیا۔ 3 دن پہلے میں نے ایک خواب دیکھا کہ میں جنت الفردوس کے دروازے پہ بیٹھا رو رہا تھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری ہے، لال گھوڑا ہے، اس پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کی لگام حضرت سیدنا بلال رضی اللہ عنہ پکڑے ہوئے ہیں جنت الفردوس کے داخلے کے لیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہیں، اور ایسا پردہ کہ کبھی دنیا میں پردہ دیکھا نہیں، خالص یعنی کالا پردہ ہے، کچھ حیت نظر نہیں آ رہی۔ مجھے خیال ہوا کہ امت کا کیا بنے گا، آج 2 حصوں میں تقسیم ہوئی ہے، تو کیا دیکھتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑے کے پیچھے مولانا شیخ سعید احمد خان صاحب کا گھوڑا ہے اور مولانا سعد کا گھوڑا ہے، یہ دونوں گھوڑے لال ہیں اور لگامیں پکڑے ہوئے ہیں، مجھے ابھی بھی نظر آ رہے ہیں، اور اس کے بعد پیچھے کیا دیکھتا ہوں کہ میواتیوں کے گھوڑے ہیں، سارے سفید گھوڑے ہیں، صفوں کے صفیں، اور اس میں ایک گھوڑا مولانا ابراہیم دیولا کا ہے، وہ بھی لال ہے۔ تو میں چاہتا تھا کہ مولانا ابراہیم دیولا کو بتا دیا جائے کہ آپ ان میواتیوں کے ساتھ شریک ہو جائیں، تاکہ دنیا آخرت کی دونوں بھلائیوں کے آپ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلے جائیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ میں بتانا نہیں چاہتا اپنا، میں مولانا شیخ سعید احمد خان صاحب کا رشتہ دار ہوں، اللہ تعالی ہم سب کو معاف کر دے بھائی۔